नास इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि आप इंशाअल्लाह अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। अल्लाह ताला से दुआ है, इस दुआ के साथ हम अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत काम की होने वाली है और बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है। ये उन लोगों के लिए है जो बहुत डिमांडिंग और ट्रेंडिंग है, और आजकल हम में से, आप में से हर कोई इस चीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है और बहुत ज़्यादा लोग इस मसले में परेशान हैं। मियाँ बीवी के आपस में झगड़े हो रहे हैं, बहन भाइयों के आपस में झगड़े हो रहे हैं, और इसी तरह माँ बाप के औलाद के साथ और औलाद के माँ बाप के साथ झगड़े हो रहे हैं, और बड़ी बेबरकती है, बड़ी कसमा पुरसी है, बहुत मुश्किलात हैं, बहुत तकालीफ़ हैं। क्यों है, किसकी वजह है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस नीयत से कीजिएगा कि ये आपके लिए ज़ख़ीर आखिरत है और आपके बैंक में, आखिरत के बैंक में आपकी एक बहुत बेहतरीन नेकी है। ठीक हो गया दोस्तों, वीडियो को विदाउट स्किपिंग के देखिए, किसी का फ़ायदा हो जाए। दोस्तों, आज जो मैं बात कर रही हूँ वो मैं उस टॉपिक पे बात कर रही हूँ कि आज सुबह भी मेरी किसी से बात हो रही थी, तो वो खातून बहुत परेशान थी और वो यही कह रही थी कि उनके हस्बैंड उनके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं और वो बहुत परेशान हैं, जबकि वो उनकी तमाम रिक्वायरमेंट को पूरा कर रही होती हैं। उसके बावजूद भी जो है वो उनकी बात के लिए उनको बहुत मुश्किलात सहनी पड़ रही हैं और वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो उनको उसके लिए क्या करना चाहिए? इसी तरह का और ख़वातीन भी कहती हैं कि आप हमें कोई ऐसा अमल बताइए। बच्चे बहुत गुस्सा करते हैं, बहुत परेशान करते हैं, बहुत इरिटेट करते हैं, बहुत नाफरमानी करते हैं और वो बात नहीं मानते हैं। तो इन सब की क्या वजूहात है, इनकी क्या रीज़न्स हैं, इसके बिहाइंड क्या चल रहा है, इसके बारे में आज मैं आपसे बात करूँगी। दोस्तों, असल में अगर हमें गुस्सा आ रहा है, हमें डिप्रेशन हो रहा है, हमें एंजाइटी हो रहा है, हमें टेंशन है, हमें स्ट्रेस है, हम बिला वजह का औरत होकर के किसी के ऊपर गुस्सा कर रहे हैं या गुस्सा निकाल रहे हैं, या हस्बैंड आपके गुस्सा कर रहे हैं या गुस्सा निकाल रहे हैं, या बच्चे आपस में गुस्सा कर रहे हैं या गुस्सा निकाल रहे हैं, गुत्थम गुत्था हो रहे हैं, लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, तो दोस्तों ये सब क्या है? एक जादू और नज़र और हसद की वजह से ऐसा सब कुछ हो रहा होता है। दोस्तों, जादू एक दर हकीकत ये बरहक है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी ये जादू किया गया था। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पैगंबर थे और रहमतुल लिल आलमीन थे, तो उनके ऊपर सवाल ये पैदा होता है कि वो उनके ऊपर ये जादू किया गया तो उनके ऊपर भी जादू ने असर किया। एक बात तो आप लोग ये क्लियर कर लें, जो लोग कहते हैं कि हम जादू को नहीं मानते, हम किसी को नहीं मानते, ये सब ऐसे ही कहने सुनने की बातें हैं, और बस सिर्फ सूरह फलक, सूरह नास पढ़ लो, सूरह इखलास पढ़ लो तो आपकी हिफाजत हो जाएगी। बाज़ लोग मंजिल पढ़ने का एहतमाम करते हैं, ये बातें बिल्कुल सही हैं, एब्सोल्युटली 110% सही है कि आप मंजिल पढ़ने का सुबह शाम एहतमाम करें। आप बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई व हुवस समीउल अलीम का एहतमाम करें। इसके अलावा आप सूरह फलक और सूरह नास का एहतमाम करें। ये तमाम चीज़ें, आयतुल कुर्सी का एहतमाम करें। ये बिल्कुल बेजा है, बिल्कुल बजा है, बिल्कुल परफेक्ट है और ऐसा ही करना चाहिए। लेकिन दोस्तों इसके साथ एक वजह यह है कि अगर इन्हीं अमलियात के साथ साथ अगर आपके ऊपर कोई ऐसा अमल करवा दिया जाए जो शैतानी अमल है, जो कुरान को उल्टा करके यूज़ करते हैं और जो गलत काम करते हैं, जो कि हमारे लिए हारूत और मारूत दो फरिश्ते भेजे गए और लोगों ने उनसे कहा कि हमको जादू सिखा दो। उन्होंने कहा कि हम आपको जादू नहीं सिखाएंगे क्योंकि ये आपके लिए आजमाइश है, हम तो आपके लिए आजमाइश बन के आए हैं, आप इसको ना सीखें वरना इससे आप तबाह बर्बाद हो जाएंगे। लेकिन बनी इसराइल बहुत पीछे पड़ गए और उन्होंने कहा आप हमें ज़रूर सिखाओ। तो दोस्तों, उस वक़्त से दुनिया में ये जादू आया और ये बेसिकली अल्लाह का ये एक आजमाइश है, एक इम्तिहान है। अल्लाह के जो चुनीदा बंदे हैं, अल्लाह के जो मोमिन बंदे हैं, अल्लाह की जो बात मानने वाले, जो अल्लाह पर तवक्कुल करने वाले, जो नमाज, कुरान और पाकी और सफाई का एहतमाम करने वाले, तो उनके ऊपर
اور یہ جادو ٹونے یہ تعویذات کوئی بھی عمل نہیں کریں گی، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ پانچوں وقت کی نماز نہیں پڑھتے، قرآن کی تلاوت نہیں کرتے، پاکی ناپاکی کا خیال نہیں کرتے، گھر کی صفائی ستھرائی کا، اپنے جسم کی صفائی ستھرائی کا، چیزوں کی صفائی ستھرائی کا اہتمام نہیں کرتے، تو یہ تمام چیزیں فوراً جو شیطانی طاقتیں آپ کے اوپر اٹیک کر دیتی ہیں، جس کے سے آپ اپنا ڈیفنس نہیں کر پاتے ہیں، اور نتیجے میں کیا ہوتا ہے کہ آپ انزائٹی ہوتی ہے، آپ کو ڈپریشن ہوتا ہے، آپ اگریسو موڈ میں ہوتے ہیں، آپ اینگری ہوتے ہیں، اور آپ ایک دوسرے سے لڑائی جھگڑا کرتے ہیں۔ اگر شوہر کو غصہ آ رہا ہے تو بیوی زہر لگے گی، ہر وقت اس کے پیچھے پڑا رہے گا، بیوی کو غصہ آئے گا تو وہ شوہر کے پیچھے پڑی رہے گی، ہر وقت لڑائی جھگڑا رہے گا، گھر جو ہے وہ ایک دنگل کا سما پیش کرے گا، اور اسی طرح بچے بھی آپس میں نافرمان ہوں گے، لڑائی جھگڑا کریں گے، گتھم گتھا ہوں گے۔ تو دوستوں یہ ساری چیزیں کیا ہوتی ہیں؟ جادو کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ اگر ہم پانچوں وقت کی نماز پڑھتے ہیں، اگر ہم قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں، اگر ہم دعائے معصورہ کا اہتمام کرتے ہیں، تو ہمارے ساتھ ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا، اور ہم بالکل صحیح سالم رہیں گے، اللہ کی حفاظت میں رہیں گے، اللہ کے امان میں رہیں گے، اور ہمارے اوپر دنیا کی کوئی طاقت ہو جائے وہ جادو کا اثر نہیں کر سکے گی۔ دوستوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو جادو ہوا، اور وہ ایک کافر نے کروایا تھا جس کا نام تھا بعلم باعورہ، اور اس نے اور لبید بن عاصم اور بعلم باعورہ، تو اس نے جو ہے وہ بعض احادیث میں اس کا یہ نام ہے اور بعض احادیث میں اس کا یہ نام ہے، تو اس نے یہ جادو کروایا، اور یہ جادو کروا کے لبید بن عاصم اور اس کی بیٹیوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے بال مبارک، سینے کے بال مبارک، اور پتہ نہیں اس کے اوپر ایک دھاگا لیا اور 11 گرہ لگائی، اور اس کو جو ہے ایک ٹوٹی ہوئی کنگھی اور ایک پتلا سا بنا کے اس کے سوئیاں لگا کر کے، اور اس نے اس کو اندھے کنویں کے اندر ڈال دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اللہ کے پیغمبر تھے، اللہ کے بندے تھے، اللہ تعالیٰ دنیا کو یہ سارا کچھ میسج دینا چاہتے تھے کہ دیکھو یہ ایسے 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 بھی ہوگا، تو تم نے اب کیا کرنا ہے۔ بیسکلی قرآن ہمیں ہر چیز کے بارے میں بتا رہا ہے، لیکن ہم لوگ چونکہ انفارچونیٹلی تمام چیزوں کے لیے تو ہمارے پاس ٹائم ہے، سوشل میڈیا کو یوز کرنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہے، اور ہم ایسے ہی وداؤٹ ویسٹنگ آف ٹائم ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ اسکرولنگ کر رہے ہوتے ہیں، ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں، ہنس رہے ہوتے ہیں، کبھی اداس ہو رہے ہوتے ہیں، کبھی کچھ ہماری فیلنگس ہوتی ہیں، لیکن ہم سے اگر یہ کہا جائے کہ قرآن کی تلاوت کر لو، نماز کا اہتمام کر لو، تو ہم وہ نہیں کر پا رہے ہوتے۔ تو دوستوں اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ قرآن کریم کی آپ کا ہر قسم کے جادو سے، سحر سے آپ کی حفاظت رہے، تو پھر اس کے لیے دیکھیں جادو برحق ہے اور جادو اثر کرے گا، نظر برحق ہے اور نظر اثر کرے گی، حسد برحق ہے اور حسد آپ کے ساتھ ہوگا۔ آپ کے پاس اگر آپ کے بھائی بہن ہیں، آپ کے عزیز رشتہ دار ہیں، دوست احباب ہیں، وہی آپ کے ساتھ رہنے والے، آپ کے پڑوسی، آپ کے دوست احباب، آپ کے نیبر، آپ کے جو سراؤنڈنگ میں رہنے والے جن کو آپ جانتے ہیں اور جس کو آپ کو جانتے ہیں، وہی آپ سے حسد کریں گے، وہی آپ پر نظر لگائیں گے، وہی آپ پر جادو کریں گے۔ کوئی اور آسمان کی مخلوق نہیں آئے گی، کوئی جانور نہیں کریں گے، کوئی آسمانی مخلوق نہیں کرے گی، اور اسی طرح کوئی فرشتے نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ آپ کے اور ہمارے جیسے لوگ جو اس زمین پر بستے ہیں اور اس روئے زمین کے باشندے اور باسی ہیں، تو ہم ہی ایک دوسرے کو شر پہنچاتے ہیں۔ تو اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس شرری ماحول سے، ان شر سے ہم بچیں، تو سب سے پہلے آپ نے پانچوں وقت کی نماز کا اہتمام کرنا ہے، قرآن کریم کی جتنا آپ کو ٹائم ملے تلاوت کا اہتمام کیجئے، صبح اور شام منزل کا اہتمام کیجئے، جو 33 آیت ہیں جس میں جادو کی آیات ہیں، جادو سحر کی، جنات کے اثرات کی، آسیب کی، نظر کی، حسد کی تمام چیزیں۔ اس کے علاوہ سورہ فلق اور سورہ ناس کا اہتمام کیجئے، اس کے علاوہ آیت الکرسی کا اہتمام کیجئے، اس کے علاوہ سورہ قلم کی آخری آیت ہے وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُزْلِقُونَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ۔ سورہ قلم 29ویں پارے کے اندر ہے، اور آپ اس کو پڑھ کر آخری جو آیت ہے وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ سے آخر تک آپ نے اس کو صبح و شام 3 مرتبہ دم کر لینا ہے،
یہ تمام چیزیں آپ کی جادو سے، نظر سے، حسد سے آپ کی حفاظت کریں گی۔ اگر آپ ان چیزوں کا اہتمام کریں گے تو پھر آپ بچ سکتے ہیں، اور اگر آپ اہتمام نہیں کریں گے تو یہ بات یاد رکھیے گا، جادو بھی برحق ہے، نظر بھی برحق ہے، حسد بھی برحق ہے۔ جادو جب پیغمبروں پر ہو سکتا ہے، جادو جب انبیاء اور اولیاء پہ ہو سکتا ہے، صحابہ اکرام پر ہو سکتا ہے، تو پھر آپ اور ہم کیا چیزیں، ہم تو ان کے خاک پا کے برابر بھی نہیں ہیں۔ لیکن اگر آپ کے پاس کوئی عامل نہیں ہے، کوئی وظیفہ نہیں ہے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو یہ جو 4-5 چیزیں میں نے بتائی ہیں، آپ اس کا اہتمام کر لیجئے، انشاءاللہ العزیز آپ کا تمام مسئلہ جو ہے آہستہ آہستہ، سلولی، گریجولی جو ہو چکا ہے وہ تو آپ کم ہو سکتا ہے لیکن ختم نہیں ہو سکتا۔ میں کیوں جھوٹ بولوں کہ اگر کسی کے اوپر ایک مرتبہ جادو ہو گیا تو جب تک کہ وہ گندے عمل نہیں کیے جائیں گے وہ اس کا توڑ نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ اس کے اثرات کو کم کرنا چاہتی ہیں تو آپ نے پھر ان دعاؤں کا، ان چیزوں کا اہتمام کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز ایک وقت ایسا آئے گا کہ اس کا جو جادو کا جو زور ہوگا، جو اس کی پاور ہوگی، وہ چیز جو ہے وہ کم ہو جائے گی، اور آہستہ آہستہ اللہ کی ذات سے امید ہے، قرآن کی برکات کی وجہ سے انشاءاللہ العزیز بہت سلولی، گریجولی، ایسے سلو ہوگا کہ ایک دن بلا آخر آپ کی زندگی ختم ہونے سے پہلے آپ کا جادو ضرور ختم ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔